औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जुम्मा का दिन एक ऐसा बाबरकत दिन जिस दिन बहुत सारे हाजात की कबूलियत हासिल होती है। आज दो अहम मसाइल के ऊपर बात होगी और इनके ख़ात्मे का अमल दिया जाएगा। बहुत सारे घर ऐसे हैं जहाँ लड़ाई झगड़ा होता है, बहन भाइयों में, वालिदैन में, बच्चों में, मियाँ बीवी में बहुत ज़्यादा इख्तलाफात होते हैं। उसके साथ बहुत ज़्यादा घरों के अंदर नुकसानात और तरह तरह की परेशानियाँ पैदा होती हैं। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि ये चीज़ें पैदा कहाँ से होती हैं, कौन कौन सी हमारी कोताहियाँ, ख़राबियाँ इन चीज़ों को पैदा करती हैं और किस तरीके से हम इनसे निजात पा सकते हैं। पहली चीज़, लड़ाई झगड़े का पैदा होना। लड़ाई झगड़ा पैदा करने की कुछ निशानियाँ होती हैं और जिस घर के अंदर लड़ाई झगड़ा पैदा करने वाले अफराद होते हैं तो उनकी कुछ अलामात भी होती हैं, लेकिन हम बात करेंगे कि लड़ाई झगड़ा पैदा करने वाले इनासिर। लड़ाई झगड़ा हमेशा जब भी पैदा किया जाता है तो वो बहुत ज़्यादा घर के अंदर बेबरकती, मुख्तलिफ बीमारियाँ, नहुसत और हर किस्म की अजीब अजीब परेशानियों का बायस बन जाता है। ये सारे इसके सिम्पटम्स ज़ाहिर होते हैं। अब पहली चीज़, लड़ाई झगड़ा जब पैदा होता है तो उसके अंदर दो चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। पहली चीज़ कि हमारा बहुत ज़्यादा झूठ बोलना। जिस घर में झूठ बोलने वाले अफराद की मिकदार ज़्यादा होगी, उस घर में लड़ाई झगड़े की मिकदार ज़्यादा होगी। दूसरी चीज़, एक दूसरे का हक खाना। हक खाना एक ऐसा बुरा अमल है, जो भी किसी का हक खाएगा लड़ाई झगड़ा घर में ज़्यादा होगा। वो चाहे घर का बड़ा फ़र्द है, वो घर के और अफराद हैं, कोई भी है। अब ये यहाँ तक स्टेटमेंट मुकम्मल हुई। अब लड़ाई झगड़े के और जो एडिशनल फीचर्स हैं जहाँ से ही लड़ाई झगड़ा क्रिएट होता है, पैदा होता है, तो उसके अंदर सबसे पहली चीज़ बहुत ज़्यादा एक दूसरे को हौसला अफजाई की बजाय टॉर्च करना, प्रेशराइज करना, इससे नहुसत घर में पैदा होती है। दूसरी कंडीशन, बहुत ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बोलना, इससे लड़ाई झगड़े के जो मामलात होते हैं उनमें इजाफा होता है। उसके साथ गरीबों और कमज़ोर लोगों को बहुत हिकारत की नज़र से देखना, बहुत गुस्से की नज़र से देखना, इससे भी लड़ाई झगड़े पैदा होते हैं। उसके साथ जानबूझकर फजूल खर्च करना, जितना भी हो सके खामखा फजूलियात अपने कायम करना और कोशिश करना कि बस अपने आप को तरजीह देना और हर वक्त अपनी ज़ात से वास्ता रखना। और आखिर में जो इसकी स्टेटमेंट आती है वो आती है बुज़ुर्गों की बेहुरमती करना, या उनको अपने जैसा तस्वर करना, या उनको बहुत हिकारत की नज़र से देखना। ये वो फैक्टर्स हैं जो लड़ाई झगड़े की वजह बनते हैं। जब ये फैक्टर्स आपके अंदर इन्वॉल्व होंगे तो इससे दो चीज़ें पैदा होंगी। एक तो आपके घर के अंदर बेसकूनी, दूसरा रिस्क की किल्लत, तीसरी चीज़ हर वक्त की बीमारियां और हर वक्त दिल दिमाग के ऊपर बहुत ज़्यादा आफात का वज़न कायम रहेगा। अब किस तरीके से इन मामलात से हम छुटकारा पा सकते हैं कि हर किस्म की आफत और सख्ती को किस तरीके से हम निकाल सकते हैं, क्योंकि आज का दिन बहुत अहमियत का हामिल है और इस दिन हर किस्म की परेशानियों से निजात मुमकिन होगी। तमाम फरीक़ैन जब ये मुकम्मल अमल समात कर लें, ये वाइज समात कर लें, तो पहले अपने गिरबान में झांकेंगे, देखेंगे कि आप में क्या फ़ाल्ट है, क्योंकि अल्लाह की ज़ात बहुत बारीक बीनी से हर एक चीज़ को देख रही होती है और हम इस चीज़ से बेखबर होते हैं कि हमें शायद कोई नहीं देख रहा, लेकिन ऐसा नहीं होता। और जब अल्लाह की ज़ात देख रही होती है और हम उसकी कायनात में रहकर बहुत ज़्यादा जुल्म सितम का काम कर रहे होते हैं, वो बज़ाहिर हम सोचते हैं किसी और पर कर रहे हैं, लेकिन हम अपनी जान पर जुल्म कर रहे होते हैं और उसका नतीजा हमें वक्त के साथ मिलता है, लेकिन वो हमें ज़ाहिर नहीं होता। उसकी निशानी तो हमारे सामने आती है, मगर उसका असल स्टेटमेंट ज़ाहिर नहीं होती, क्योंकि अल्लाह हमारे दिलों पर मुहर लगा देता है और हमें हक सच की बात सूझती बूझती नहीं है। अब इस तरीके से सबसे पहली चीज़ कि आपने अपने गिरबान में झांकना है, अपनी गलतियों कोताहियों को फाइंड आउट करना है, देखना है कि क्या क्या मिसिंग है।
جتنی آپ اپنی غلطیوں کو ڈھونڈنے کی کوشش شروع کریں گے اتنا اللہ اور اس کے رسول کی نظر اور نگاہ آپ پر بڑھے گی، اور آپ کی دعاؤں میں، آپ کی عبادات، آپ کے عمل و اعمال میں بہت اضافہ ہوگا اور آپ کی زندگی میں خوشحالی پیدا ہوگی۔ اب اگلی چیز کہ آپ نے یہ جاننے کے بعد توبہ کرنی ہے۔ توبہ میں سب سے پہلے آپ نے کسی بڑے بزرگ کے پاس جا کر دعا کروانی ہے، اور خاص کر ضروری نہیں ہے کہ وہ کوئی علم والا بزرگ ہو، کوئی بھی بزرگ آپ کے سامنے ہے، آپ کے گھر کا ہے، آپ کے والدین ہیں، آپ کے دادا ہیں، نانا ہیں، کوئی بھی بزرگ ہو آپ کا، آپ ان سے جا کر دعا کروائیں گے۔ دعا کروانے کے بعد آپ کوئی نہ کوئی ان سے نصیحت حاصل کریں گے کہ زندگی کے اندر مجھے کیا کیا کرنا چاہیے، کس طریقے سے زندگی کے اندر میرا معیار قائم رہ سکتا ہے، کس طریقے سے میں اچھے لوگوں میں شمار سکتا ہوں، کوئی اچھی بات سیکھنے کی طرف رغبت لیں گے۔ اس کے بعد آپ نے توبہ کرنی ہے، 2 رکعت نماز نوافل توبہ ادا کریں گے، اور اس کے بعد 10 منٹ بیٹھ کر مسلسل مدینہ شریف اور خانہ کعبہ دونوں جگہوں کا تصور ایک دل کے اندر لے کر آئیں گے، یا ہو سکے اپنے موبائل میں ایک پکچرز ڈاؤن لوڈ کر کے رکھ لیں، ان کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھیں، اور اس کے بعد 10 منٹ بیٹھ کر مسلسل آپ نے اپنی زبان کے اوپر اللہم اغفر لی امتی، اللہم اغفر لی امتی، یہ آپ نے دعا کرنی۔ جب یہ دعا آپ کر رہے ہوں گے، اس میں آپ اپنے اہل و عیال کو بھی شامل کر سکتے ہیں، ہر قسم کے غریب، یتیم، پریشان، اداس کو بھی آپ اس کے اندر شامل کر سکتے ہیں۔ جتنے بھی لوگ ہوں گے امت مسلمہ کے، جتنے بھی لوگ پریشان ہیں، غمگین ہیں، اداسی میں ہیں، تنہائی میں ہیں، سب کو آپ شامل کر سکتے ہیں۔ جب آپ اس کو پڑھتے جائیں گے تو آپ کا دل خود بخود ہلکا ہوتا جائے گا، آپ کے اوپر سے سختی ہٹتی جائے گی۔ وہ سختی کیسے ہٹے گی؟ جب آپ اور لوگوں کو بھی مغفرت کی دعا کر رہے ہوں گے۔ جب آپ 10 منٹ مکمل کر لیں، اس کے بعد آپ دونوں جگہوں کو بوسہ دیں، چوم لیں، چومنے کے بعد آپ دعا کریں۔ اسی عمل کو آپ بلا ناغہ کریں گے، 21 دن اس عمل کو آپ کرتے رہیں گے، اور اس کے دوران اس کے مکمل اثرات ظاہر ہوں گے۔ ہر قسم کی نوست اور آفت ختم ہونا شروع ہوگی، جس کی کچھ نشانیاں ہوں گی۔ پہلی نشانی، جب آپ کے گھر کے اندر سے کچھ شیطانی آفات اور سختیوں کا خاتمہ ہونا شروع ہوگا، تو آپ کے گھر کے اندر بہت زیادہ سکون پیدا ہو جائے گا، لڑائی جھگڑا، ناراضگیاں، گلے شکوے، تہمتیں، یہ چیزیں رک جائیں گی۔ دوسرے پروسیس کے اندر، جب آپ گھر سے باہر نکلیں گے، ارد گرد کے محلات میں جائیں گے، تو وہاں پر بھی آپ کو عزت کی نظر سے دیکھا جا رہا ہوگا۔ تیسری چیز، جب آپ دین اسلام کی تعلیم و تربیت کی طرف چل رہے ہوں گے، تو ہر بندہ آپ کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوگا، اور ہر بندہ آپ کا ساتھ دینے کی کوشش کر رہا ہوگا۔ چوتھی کنڈیشن میں، بہت زیادہ حد تک آپ کے اندر سے کسی قسم کی عیش و عشرت کا خیال، کسی قسم کی خدا سے دوری کا خیال، یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اور جو آخر کے اندر چیز آئے گی وہ یہ آئے گی کہ آپ ہر وقت اپنی زبان کے اوپر کلمہ طیبہ کا ورد قائم کر لیں گے۔ یہ کلام ظاہر کرے گا کہ آپ پر اللہ پاک مہربان ہو گیا، اس نے آپ کی خطاؤں کو معاف کیا اور آپ کے اوپر اپنا رحم نازل کیا، جس کے نتیجے میں آپ کو اس نے پاک اور صاف ستھرا کرنے کا کام کیا۔ یہ کلام 21 دن آپ پڑھیں گے، اور اس کے دوران خاص پرہیز کو مد نظر رکھیں گے۔ ایک تو اونچی آواز میں بات کرنے سے گریز کریں گے، دوسرا زیادہ غصے سے بالکل گریز کریں گے، جھوٹ بولنے سے، جھوٹی باتیں سننے سے، جھوٹے لوگوں کی محفل میں بیٹھنے سے گریز کریں گے۔ نماز کی پابندی کریں گے، قرآن کریم کو باقاعدہ پڑھیں گے، اور کوشش کریں گے کہ جتنے بھی آپ کے قریب بڑے ہوں، بزرگ ہوں، ان سب کو بہت عزت کی نظر سے دیکھیں گے، ان کی خدمت کو ترجیح دینے کی کوشش کریں گے۔ آپ کے گھر میں آپ کی والدہ محترمہ ہیں، والد محترم ہیں، بہت سارے گھروں کے اندر آفات سب سے زیادہ آنے کی وجوہات اس گھر کے اندر رہنے والے بڑے لوگوں کی بے حرمتی ہے، جیسے اولاد اپنے ماں باپ کی نافرمان ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ ہمارے نصیب اتنے خراب ہو جاتے ہیں کہ ہم سب کچھ رکھنے کے باوجود بھی بیکار نظر آتے ہیں۔ تو یہ وہ عمل ہے، اس کو آپ شروع کریں گے اور دعا کرتے رہیں گے۔ جتنا احتیاط کریں گے اتنا اللہ کا کرم بڑھے گا، اور ہر جمعہ 21 دن کا عمل ہے، ہر جمعہ آپ نے کچھ نہ کچھ خیرات اللہ کی راہ میں تقسیم کرنی ہے،
اور بہت زیادہ خوشی و خضوع کو اپنانے کی کوشش کرنی ہے، سجدوں میں لذت پیدا کرنی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کو جزا دے، آمین۔